पटड़ी, पुल और अंधा परिंदा। मुझे बचपन में मोटर कार चलाने का बहुत शौक था। ये वो जमाना था जब सियालकोट में अगर सड़क पर से कार गुजरने की आवाज आती या इसका हॉर्न बजता सुनाई देता तो सोए जागे बच्चे घरों से बाहर सड़क पे पहुंच जाते, कार के पीछे भागते भागते दूर तक चले जाते और हसरत भरी नजरों से इसे देखते। उसके अंदर बैठे हुए लोग और खास तौर पर ड्राइवर किसी और ही दुनिया के बाशिंदे जान पड़ते थे। मैं अक्सर अपनी गली की नाली वाली थड़ी पे बैठ जाता, दोनों बाजू हाथ आगे करके ख्याली स्टेयरिंग को थामता और मुंह से मोटर चलने की आवाजें निकालता हुआ सारा शहर घूम आता। हाथ बाकायदा स्टेयरिंग व्हील को घुमाते, पांव एक्सीलरेटर और ब्रेक पे होता। तसव्वुर में ऐसी ड्राइविंग होती कि असली ड्राइविंग क्या होती होगी। इसी तरह हम रेड़ा भी चलाया करते थे। साइकिल का पुराना पहिया या मोटी तार का गोल चक्कर हम एक तार या लकड़ी के डंडे के साथ बतौर मोटर कार चलाया करते थे। मुंह से फू फू की आवाजें आती, मोड़ काटना, स्पीड कम ज्यादा करना, कभी कभी एक्सीडेंट भी हो जाया करता था। इसी तरह एक और शौक भी जुनून की हद तक था, वो था रेल की पटड़ी पे बगैर इधर उधर गिरे मुसलसल चलना। ये बड़ी मश्क और मेहनत तवज्जो का खेल है। हर कोई तो 10 कदम सीधा नहीं चल सकता और हम शर्त बिध कर मीलों मील चला बल्कि भागा करते थे। इस खेल का नाम हमने बाऊ ट्रेन रखा हुआ था। अक्सर मोहल्ले के लड़कों के साथ कांगले पार्क वाले रेलवे फाटक पहुंच जाते। मगरिब की जानिब सियालकोट का स्टेशन और मशरिक की तरफ चवंडा, नारोवाल और जम्मू। हम शर्तें बांध कर दोनों पटड़ियों पे दोनों टीमें चढ़ जाती और तलवाड़े जम्मू की तरफ हमारी बाऊ ट्रेन रवाना हो जाती। गाजीपुरा और तलवाड़ा गुजर कर हम मुजाफात में नाला एक के पुल तक और फिर वहां से आगे रवाना हो जाते। अक्सर चविंडा पसरूर को हाथ लगाकर आते थे और अगर जम्मू वाले ट्रैक पे होते तो कभी कभी जम्मू तक भी हो आते। ये बचपन था और ये बचपन के खेल तमाशे। जिंदगी आगे बढ़ी और फिर बहुत दूर तक निकल गई। बचपन बहुत पीछे रह गया और बचपन की यादें भी पुरानी ब्लैक एंड व्हाइट तस्वीरों की तरह पुरानी फाइलों में कहीं दब कर रह गई थी। लगभग 30 बरस बाद मैं एक लंबी खज्जल ख्वारी के बाद अपने घर सियालकोट पहुंचा। वही पुराना घर, वही गलियां बाजार और कुछ मेरे वक्तों के पुराने लोग भी, मगर सब कुछ जैसे बदला बदला सा था। यकीन ही ना आता कि ये वही घर, गलियां और बाजार हैं जहां हमारा बचपन बीता। हमने मोटर गाड़ी चलाना सीखा, बाऊ ट्रेन चलाई, मुर्गियां चुराई, हर चीज जानी जानी सी मगर अजनबी अजनबी भी। 2-4 रोज इसी यगानगत और बेगानगत में गुजर गए। बहुत ही लंबे अरसे बाद लौटे थे। उदास उदास से घर पे ही पड़े रहे। आने जाने और मिलने मिलाने वालों ने भी परेशान और मसरूफ रखा हुआ था। भरपूर गर्मियां थी, हब्स और लू। मैं पछता रहा था कि इस मौसम में इधर क्यों आया। एक दोपहर सख्त गर्मी, सड़कें बाजार खाली, चील ने घोंसला छोड़ दिया हुआ था। बाहर तो बाहर, घरों कमरों दालानों में भी चैन नहीं। मैं भी अल अतश पुकारता हुआ नंगी चारपाई पे पड़ा करवटें बदल रहा था। अचानक जी में आई कि एक अजीज को साथ लिया और बाहर निकल आया। अजीज ने सोचा होगा कि शायद मैं बाहर कोई ठंडी बोतल शरबत लेने की नीयत से निकला हूं। वो मुंह से कुछ ना बोला, बस मेरे पीछे पीछे चल निकला। शिकर दोपहर, सूरज सवा नेजे पे उतरा हुआ था। मेरा रुख बाजार के बजाय कांगले पार्क यानी रेलवे फाटक की जानिब था। सर पे टोपी, कपड़ा, न कोई छतरी। जब इस अजीज का दिमाग गर्म हुआ तो नाचार पूछ बैठा, खान जी किधर का रुख है? अगर कहीं दूर जाना है तो मैं घर से छतरी वगैरह ले आता हूँ या फिर कोई तांगा ले लेते हैं। इसका अंदाजा था कि मैं कैंट में आइसक्रीम वगैरह खाने जा रहा हूँ। नहीं यार, बस जरा बाउ ट्रेन खेलने को जी चाह रहा है। वो तो बहुत छोटा था, इसको बाउ ट्रेन खेल का इल्म नहीं था। बाउ ट्रेन? उसने दोहराया। खान जी मैं समझा नहीं। बाउ ट्रेन तो सुबह सुबह 4:30 बजे स्टेशन से लाहौर जाती है। आप किस बाउ ट्रेन के खेल का जिक्र कर रहे हैं? हम सड़क पर चलने के बजाय गलियों से गुजर रहे थे। मैंने इसके कांधे पे हाथ रखते हुए बाउ ट्रेन खेल की तफसील बताना शुरू की कि किस तरह हम रेलवे की लाइन पे चलते और बगैर दाएं बाएं गिरे मीलों मील चले जाते थे।
बल्कि चुवंडे पसरूर जम्मू तक हो आते थे। वो पागलों की तरह मुझे देखते हुए पूछने लगा, इस वक्त आप कहाँ जा रहे हैं? भाई, बताया है कि वही बाउ ट्रेन खेलने को जी चाह रहा है। इस वक्त पटड़ी खाली होगी। सोचा कि चलो आज बचपन की याद ताजा करें और देखें सीधी राह पे कदम ब कदम चलने की प्रैक्टिस कहीं भूल तो नहीं गई। वो वहीं रुक गया, मेरा हाथ अपने कांधे से उतारते हुए कहने लगा, मेरा ख्याल है कि आपके दिमाग को गर्मी चढ़ गई है। फौरन यहीं से वापस चलें। मैं आपको ठंडा ठंडा संदल का शरबत पिलवाता हूँ। गजब खुदा का, गर्मी की इंतहा, सर पे सूरज कहर बरसा रहा है, नीचे जमीन तनूर बनी हुई है और ये रेलवे की लोहे की पटड़ियों के ऊपर बाउ ट्रेन खेलने जा रहे हैं। खान जी, रेल की पटड़ियां इस वक्त आग का अंगारा बनी हुई हैं। ज्यादा ही शौक है तो कल सुबह सुबह यहाँ सैर करने के लिए आएंगे। आप इस वक्त बाउ ट्रेन भी खेल लीजिएगा। भाई, तुम यूं करो कि वापस घर चले जाओ। मैं तो बाउ ट्रेन खेल कर ही आऊंगा। शाबाश, चलो घर भागो। वो फिर कुछ कहने लगा तो मैंने इसे रोक दिया और इसे घुमाकर रुख घर की जानिब मोड़ दिया। अगले मोड़ पर जब मैंने पीछे देखा तो वो फिर मेरी जानिब आ रहा था। मैं रुक गया। यार, तुम घर जाओ, क्यों इस गर्मी में अपना नाश करने पे तुले हुए हो? मैंने इसे समझाया, मगर वो उल्टा मुझे समझाने लगा। खान जी, बड़ी गर्मी है, तपती हुई पटड़ियों पे चलोगे तो बीमार पड़ जाओगे। कल सुबह सूरज निकलने से पहले अपना शौक पूरा कर लेना। खुदा के लिए जिद मत करो। मैं इस पागल को कोई जवाब दिए बगैर फिर अपनी राह पे चल पड़ा। वो मेरे पीछे पीछे चला आ रहा था। फाटक पर पहुंच के मैं इसी निशान पे जा खड़ा हुआ जहां से हम बाउ ट्रेन स्टार्ट किया करते थे। इस अजीज ने शायद फाटक वाले से एक टूटी काली छतरी पकड़ ली थी। अब मैं बिस्मिल्लाह करके पटड़ी पे चढ़ गया और आहिस्ता आहिस्ता अपनी रफ्तार पकड़ ली। लड़के को तो पटड़ी पे चलने की प्रैक्टिस नहीं थी। वो कभी नीचे और कभी पटड़ी पे पांव जमाकर मेरे साथ भागने की कोशिश करता। इसकी चप्पल भी पुरानी और घिसी पिटी थी। नोकीले पत्थर, गरम गरम लोहा। वो बुरी तरह हाँप रहा था और मैं बकटट भागा जा रहा था। क्या मजाल जो एक कदम भी रहे शौक में गलत पड़ा हो। जैसे ठेले को लगाने वाले होते हैं और साहिब लोग 16 हेड पहने, फाइलें जानू पे रखे, ऊपर गद्दी वाले बेंच पे बैठे होते हैं और सर पर पगड़ी बांधे, तहबद ओढ़े, धक्का मजदूर पटड़ी पे भाग रहे होते हैं। मैं भी धक्का मजदूर बना भाग रहा था, मगर मेरे अंदर का साहब आराम से बैठा लुत्फ अंदोज हो रहा था। फाटक से अंदाजन कोई 4-5 कोस आगे नाला एक पे कोई 300 फीट लंबा एक आहनी पुल था। जम्मू तवी से निकलने वाला ये नाला इस पुल के काफी नीचे से गुजरता है। अंग्रेजों के जमाने का बना हुआ ये पुल बड़ा मजबूत और सिंगल ट्रैक की पटड़ी है। हम तो अपनी लगी बंदी चाल रफ्तार से इस पुल पे से बिला खौफो खतर गुजर जाया करते थे, या वो लोग जो इस पुल को मुस्तकिल आने जाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, इन्हें भी कोई खौफ नहीं आता। मगर वो जो इस पे पहली बार गुजरना चाहें, उनके लिए बड़ी परेशानी होती है। ध्यान उनका नीचे दूर पानी पे रहता है और इधर ऊपर लकड़ी के शतीरों पे कदम धरने में चूक जाने का खतरा मौजूद होता है। कई लोग इस पुल से नीचे भी गिरे हैं। कई बार ऐसा हुआ कि गुजरने वाला अभी आधा पुल ही तय कर पाया कि उधर से ट्रेन आ गई। अब या तो वो पटरी के नीचे की तरफ दोनों आहनी शतीरों के दरमियान जो खला है वहां घुसकर पनाह ले और ट्रेन ऊपर से गुजर जाए, या फिर नीचे छलांग लगा दे। इसके अलावा जान बचाने का कोई तीसरा रास्ता नहीं। मैं अब इस पुल के करीब पहुंच चुका था। पीछे मुड़कर मैंने अजीज को आवाज दी, तुम इस पुल पे मत चढ़ना, बल्कि पास के दरख्तों के साए तले बैठकर मेरा इंतजार करो। जवाब में इसने मुझे पुल पे ना चढ़ने का मशवरा दिया, मगर मैं तो अपनी रफ्तार से चढ़ चुका था। वो रुक गया। कोई 40 कदम ही आगे आया होऊंगा कि कान में किसी शेर ख्वार बच्चे के रोने की आवाज आई। आवाज पे ठिठका। नीचे पांव अपनी रिदम गत से 4 इंच आहनी पटड़ी पे पड़ रहे हैं। ऊपर दिमाग अपनी गत पे लग गया कि ये आवाज का मुखरिज कहाँ पे वाक़या है। चंद ही कदम आगे आंखों ने एक अजीब मंजर देखा। एक नौजवान सी औरत उल्टी नीचे लटकी हुई है। उसकी शलवार आजार बंद की जगह से ऊपर फिश प्लेट के मोटे से बोल्ट के साथ
پھنسی ہوئی ہے، ٹانگیں اوپر، سر دھڑ نیچے، اس کی قمیض سر کے بالوں کی چوٹی نیچے جھول رہی ہے۔ چہرہ اور بچہ نظر نہیں آ رہے تھے کیونکہ قمیض اور دوپٹہ الٹ کر نیچے لٹک رہا تھا۔ قمیض خون سے سرخ ہو چکی تھی اور بچے کو شاید اس نے دونوں بازوؤں سے جکڑ رکھا تھا۔ بازو بھی دوپٹے اور قمیض کے اندر تھے۔ میں بالکل اس کے اوپر کھڑا یہ اندوہناک منظر دیکھ رہا تھا۔ اندر کی چکی کی رفتار بڑھائی، ایک نظر فش پلیٹ کے ابھرے ہوئے بولٹ پہ ڈالی جس نے دو زندگیوں کو نیچے گہرائی میں گرنے سے روکا ہوا تھا۔ پل کے ارد گرد، سامنے پل کی دوسری جانب کہیں بھی کوئی ذی نفس نظر نہ آیا۔ گرمی اپنے جوبن پہ، سورج سر پہ کھڑا تھا۔ یہاں ریل گاڑیوں کی آمد و رفت بھی اتنی نہیں۔ صبح و شام یا شاید پچھلے پہر لوکل گاڑیاں آتی جاتی تھیں، یا پھر کبھی مال گاڑی یا پٹڑی مرمت کرنے والے اور ٹھیلے وغیرہ بھی کبھی کبھی دکھائی دیتے تھے۔ ادھر عزیز مجھے کافی دیر ادھر کھڑا دیکھ کر درختوں کے سامنے سے نکل کر پل پر چڑھ آیا اور آواز دے کر پوچھا، خیریت ہے؟ کیا تم میرے پاس آ سکتے ہو؟ میں نے اس سے پوچھا۔ آ ہی تو رہا ہوں۔ میرے پاس پہنچ کر اسے جب معاملے کی سنگینی کا احساس ہوا تو وہ ہڑبڑا کر گرتے گرتے بچا۔ میں نے اسے وہیں پٹڑی پہ بٹھا دیا۔ پہلے اپنے حواس درست کرو، پھر دیکھتے ہیں کہ کیا کر سکتے ہیں۔ میں نے بیٹھتے ہوئے اس لٹکتی ہوئی عورت کو آواز دی، بہن جی، آپ میری آواز سن رہی ہیں؟ گھبرائیں نہیں، بچے کو مضبوطی سے پکڑے رکھیں۔ ادھر سے کوئی جواب نہ آیا۔ مجھے احساس ہوا کہ یہ عورت بے ہوش ہو چکی ہے، یا پھر اچانک کہیں سے ایک آواز آئی، اوئے اوپر کیا کر رہے ہو؟ آگے یا پیچھے چلے جاؤ، گاڑی آنے والی ہے، جلدی کرو۔ بائیں طرف درختوں کے جھنڈ میں نالے سے پانی اٹھانے والا رہٹ لگا ہوا تھا، وہیں سے ہانکا لگاتا ہوا مجھے ایک آدمی نظر آیا۔ میں نے بآواز بلند مختصراً صورتحال سے آگاہ کرتے ہوئے اس سے پل پہ آنے کی التجا کی۔ وہ فوراً دو اور کسانوں کو لے کے پل پہ پہنچ گیا۔ یہاں کا منظر دیکھ کر اس کے بھی اوسان خطا ہو گئے۔ ادھر ایک اور مصیبت سر پہ آ کھڑی ہوئی۔ پیپڑاں کے موڑ سے گاڑی کی سیٹی بلند ہوئی۔ وہاں سے پل بمشکل 4-5 میل ہی دور ہوگا۔ اب کیا کیا جائے؟ پہلے سوچا کہ گاڑی گزر جائے، پھر کچھ کریں گے، مگر یہ خیال آتے ہی کہ گاڑی کی دھمک اور عورت کے اپنے وزن سے فش پلیٹ میں پھنسی ہوئی شلوار اگر کہیں پھٹ گئی تو ماں اور بچہ دونوں نیچے گر جائیں گے۔ لہٰذا گاڑی کے گزر جانے کا ارادہ بدل کر میں نے ٹرین رکوانے کا فیصلہ کیا۔ ہم پانچوں نے جلدی جلدی پل پار کر کے گاڑی کی طرف بھاگنا شروع کر دیا۔ بہت جلد ہمیں دور سے گاڑی دھواں اگلتی نظر آ گئی۔ ہم نے قمیضیں اتار کر ہلانا شروع کر دی تھی۔ گاڑی نے جب مسلسل سیٹیاں بجانی شروع کی تو ہمیں تسلی ہو گئی کہ انجن ڈرائیور نے ہمیں دیکھ لیا ہے۔ گاڑی کی رفتار کم ہوتے ہوتے ہمارے پاس پہنچ کر بالکل ہی رک گئی۔ گارڈ بھی بھاگا بھاگا آیا، کچھ مسافر بھی اتر آئے۔ ساری صورتحال بیان کی، ہمیں انجن پہ ہی بٹھا لیا گیا۔ آہستہ آہستہ ہم پل کے کنارے پہ آ کھڑے ہوئے۔ 2-4 مضبوط سے مسافر، گارڈ اور ہم موقع پہ آ پہنچے۔ 2 مضبوط سے رسے باندھ کر 2 آدمی نیچے لٹکے۔ بچے کے رونے کی آواز بھی اب بند تھی۔ لٹکے ہوئے آدمیوں نے بڑی کوشش کی کہ کسی طرح عورت کی گرفت سے بچے کو نکالیں، مگر ایسا نہ ہو سکا۔ ان آدمیوں نے عورت کی کمر میں رسا باندھا، باقی آدمیوں نے بڑے آرام سے اوپر اٹھا لیا۔ 4 آدمی بڑی حفاظت سے اسے اٹھا کر قدم قدم باہر لائے۔ اتفاق سے گاڑی میں ایک ڈاکٹر اور 2 میڈیکل اسٹوڈنٹ بھی سفر کر رہے تھے۔ عورت اور بچے کو اٹھا کر 2nd کلاس کے ڈبے میں گدے پہ لٹا دیا گیا۔ ہم دونوں بھی ساتھ ہی سوار ہو گئے۔ چند منٹوں میں ہم سیالکوٹ کے اسٹیشن پہ پہنچ گئے۔ ویٹنگ روم میں عورت اور بچے کو پہنچا دیا گیا۔ عورت زندہ تھی اور بچہ سویا ہوا تھا۔ عورت کہیں پاس کے ہی گاؤں کی تھی، اکثر اس پل سے آتی جاتی رہتی تھی۔ آج بدقسمتی سے اس کی شلوار کا پائنچہ اس کی جوتی تلے آ گیا۔ وہ منہ کے بل گر پڑی، دونوں ہاتھ بازو شیرخوار بچے کو تھامے ہوئے تھے۔ وہ لڑکھڑائی اور نیچے گرتے ہی اس کی شلوار کہیں فش پلیٹ میں اڑ گئی۔ قدرت نے بچانا تھا، بچا لیا۔ بے ہوش ہو گئی، سر زخمی ہو چکا تھا، خون بہہ رہا تھا، مگر مامتا نے اپنے بچے پہ گرفت ڈھیلی نہ کی۔ شام 4 بجے کے قریب میں اور عزیز گھر واپس آ رہے تھے۔ گرمی کا زور ابھی تک ٹوٹا نہ تھا، پسینے اور پیاس سے برا حال۔ عزیز کو جیسے ایک چپ سی لگی ہوئی تھی۔ یا تم خاموش کیوں ہو؟ کوئی بات کرو، میں نے اسے ٹٹولا۔
بات کیا کروں خان جی، آپ نے تو بات کرنے کے لائق نہیں چھوڑا۔ اچھا یہ بتائیں، کیا آپ کو کوئی اشارہ ہوا تھا یا رات خواب میں دیکھا تھا؟ نہیں، کچھ بھی نہیں، بس ذرا باؤ ٹرین کھیلنے کو جی چاہ رہا تھا۔ باؤ ٹرین نہیں، بچہ ٹرین کہیں، عزیز نے جواب دیا تھا۔ یہ ایک قصہ سنانے کا مقصد یہی تھا کہ کچھ لوگ پیدا ہی انہی سلسلوں کے لیے ہوتے ہیں، جیسے کاشتکار کا پھاوڑا اگانے کے لیے اور گورکن کا پھاوڑا دبانے کے لیے ہوتا ہے، حالانکہ ہوتے تو دونوں لوہے کے پھاوڑے ہی ہیں۔ کچھ لوگ سڑکوں پہ دوڑنے والی گاڑیوں کے ڈرائیور ہوتے ہیں اور کچھ فضاؤں میں اڑنے والے جہازوں کے پائلٹ۔ مقصد دونوں کا منزل پہ پہنچانا ہوتا ہے، بس انداز، طریقے، فنکشن، ٹیکنالوجی اور شکلیں مختلف ہوتی ہیں، یا پھر اپنی اپنی ڈیوٹیاں ہوتی ہیں جو جس کا اہل ہوتا ہے ادھر لگا دیا جاتا ہے۔ ادھر روشنی کے مینار تک بھی میں خود نہیں آیا تھا، جیسے مجھے بھیجا گیا یا میں لایا گیا تھا، اسے کچھ کہہ لیں، لیکن یہ بات طے ہے کہ میرا یہاں پہنچنا کچھ یوں ہی نہ تھا۔ اب میرے سامنے ایک انسانی ہڈیوں کا پنجر پڑا تھا، دکھائی دیتا تھا کہ سینکڑوں سالوں سے یہ جوں کا توں ہی پڑا ہوا ہے، اسی کروٹ جس کروٹ اس کا آخری سانس نکلا ہوگا۔ اس پنجر کا دھڑ دائیں کروٹ پہ آدھا اوپر اور آدھا نیچے فرش والی سیڑھی پہ پڑا تھا۔ پاؤں اور کمر کے گرد چمڑے کی پٹیوں کے چیتھڑے اور تانبے پیتل کے بکل ابھی تک جوں کے توں لپٹے ہوئے تھے۔ پاؤں اور ہاتھوں کی انگلیوں کے ناخن جو سیاہ رنگت اختیار کر چکے تھے ابھی تک موجود تھے۔ پنڈلیوں، چہرے اور بازوؤں پہ کہیں کہیں سوکھی سڑی کھال کی بافتیں بھی باقی تھی۔ اسی طرح سر پہ بھی کہیں کہیں بال سلامت تھے، شاید یہاں کی آب و ہوا یا سمندر کے نمکیات اور انسانی دست برد سے محفوظ ہونے کی وجہ سے یہ کسی بد نصیب ماتوب انسان کی ہڈیوں کا پنجر ابھی تک اپنی اصلی حالت میں یہاں پڑا ہوا تھا، بلکہ میرا اپنا اندازہ تھا کہ مینار کی اس آخری منزل پہ صدیوں سے کوئی آیا تک نہیں تھا۔ میں شاید اس انسان کے مرنے کے بعد پہلا شخص تھا جو آج یہاں پہنچا تھا۔ فرش پہ بچھی ہوئی خاکستری رنگت، 3-3 انچ گہری دھول اور یہاں کی ہر چیز اپنی اصلی قدرتی رنگ اور انداز میں پڑی ہوئی تھی۔ رسے، ڈول، چمڑے اور لکڑی کے بڑے بڑے ڈرم، کھانے پینے کا خشک سامان، موم کا ذخیرہ، ریگ گھڑی، جوتے، کپڑے اور روشنی کے لیمپ جلانے بجھانے کا سامان۔ اگر کوئی یہاں آیا تھا تو یقیناً یہاں پہ موجود ان اشیاء کی ترتیب ایسی قدرتی اور جوں کی تو نہ ہوتی۔ میں نے چاہا کہ اپنے مہربان نیک خو انسان سے پوچھوں کہ یہ سب کیا ہے، مگر وہ تو نیچے تھا۔ آگے بڑھ کر نیچے دیکھا تو وہ بھی مجھے ہی دیکھ رہا تھا۔ اس کے پاس ایک مدھم سا لیمپ تھا جس کی بے جان سی روشنی میں مجھے وہ کوئی بھوت سا دکھائی دیا، جبکہ میرے پاس میری اپنی ٹارچ تھی، لیکن اوپر شیشے کے محراب میں چاندنی ایسی کھلی ہوئی تھی کہ مجھے ٹارچ روشن کرنے کی ضرورت ہی محسوس نہ ہوئی۔ میں نے اسے آواز دی، کیا تم ذرا اوپر آ سکتے ہو؟ جواب دینے کے بجائے اس نے سر ہلا کر معذرت سے کر لی۔ شاید وہ اپنی لاچاری کی وجہ سے لوہے کی تنگ سی سیڑھی پہ چڑھنے سے معذور تھا۔ اب ٹارچ روشن کر کے میں نے پنجر کو ذرا تفصیلاً دیکھنا چاہا۔ ہاتھ پاؤں کی کھلی کشادہ سی ہڈیاں، لمبا تڑنگا قد کاٹ، فراخ سینہ اور بڑا سا سر جو لوہے کی پتلی سلاخوں سے بنے ہوئے انسانی چہرے جیسے خد و خال والے ایک کنٹوپ میں بند تھا۔ یہ آہنی کنٹوپ اصلی چہرے سے کچھ ہی بڑا ہوگا۔ میں مزید جھکتے ہوئے غور سے کنٹوپ کو دیکھنے لگا۔ دھول گرد اٹی پڑی تھی۔ رومال سے دھول صاف کر کے میں نے جیب سے چاقو نکالا اور ہلکا سا کنٹوپ کو کھرچا۔ معلوم ہوا کہ یہ لوہا نہیں ہے بلکہ تانبا ہے۔ پھر میں نے دیکھا کہ مضبوط اور مردانہ قسم کے جبڑے میں ابھی پورے 32 دانت مکمل نہیں تھے۔ اس کا مطلب تھا کہ ماتوب قیدی ابھی جوان ہی تھا۔ ایک اگلے دانت میں سونے کی کیل لگی ہوئی دکھائی دی۔ گلے میں چمڑے کا ایک گلو بند لپٹا ہوا تھا جو بالکل صحیح حالت میں تھا۔ اس کے چمڑے کے تسمے میں ایک دھات کی بنی ہوئی لمبوتری سی لوح نظر آئی۔ میں نے ہاتھ بڑھا کر اسے چھوا تو وہ جیسے میرے ہاتھ لگانے کی منتظر تھی، چمڑے کے تسمے سے نکل کر میرے ہاتھ میں آ گئی۔ میں نے اسے سنبھال کر جیب میں رکھ لیا۔ اب ایک بار پھر میری آنکھیں تانبے کے اس کنٹوپ کا جائزہ لینے لگیں، جسے ایسی مہارت اور ہنر مندی سے بنایا گیا تھا کہ انسانی عقل دنگ رہ جائے۔ یوں لگتا تھا جیسے کسی نے تانبے کی پینسل برابر موٹی سلاخوں سے کسی انسان کا چہرہ بنا دیا ہو۔ منہ کی جگہ منہ، ناک،
آنکھیں اور کان۔ کنٹوپ 2 حصوں میں بنا ہوا تھا، سامنے چہرہ، کانوں تک اور پیچھے گردن اور گدی کا حصہ علیحدہ بنایا گیا تھا۔ 5 ربٹوں یا موٹے کیلوں نے دونوں حصے آپس میں پیوست کیے ہوئے تھے۔ 2 کیل دائیں بائیں ٹھوڑی کے نیچے گردن پہ، 2 کنپٹیوں کے پاس اور ایک اوپر تالو پہ جہاں زنجیر پچھلے حصے کے اوپر جڑی ہوتی ہے۔ ایک خاص ہنر مندی جس نے میری توجہ کو دو چند کیا ہوا تھا وہ کنٹوپ کے دونوں حصوں کا آپس میں کیلوں کے ذریعے پیوست ہونا تھا۔ اگلے حصے کے 5 کیل ایسے کچھ حساب اور کاریگری سے تخلیق کیے گئے تھے کہ انہیں پچھلے حصے کے سوراخوں میں داخل کر کے ہلکا سا دبایا گیا تھا۔ یہ کیل تانبے کے نہیں بلکہ کسی اور لچکیلی سی دھات سے اس طور بنے ہوئے تھے کہ جیسے تیر کی 2 شاخیں انی ہوتی ہے۔